جی بالکل اس وقت موجود ہوں معزول اللہ خان کرکٹ اکیڈمی میں. یہاں پہ ہمارے ساتھ ڈائریکٹر سپورٹس سپیرس گورنمنٹ سپیرس کالج عابدکمال صاحب موجود ہیں. آئیے ان سے بات کرتے ہیں کہ جو یہ ٹرائل لے رہے ہیں تو ان کے کیا طریقہ کار کیا ہے, ان کے لیے کیا ریگولیشن ہے, ساتھ ساتھ یہ سلیکٹ کریں گے, ان کی پوری ٹیم سلیکٹ کریں گے یا کچھ پلیئر لیں گے؟ جی یہ ہمارے ساتھ 15 ڈسپلن ہیں ہمارے کالج میں, تو ہر ڈسپلن میں ہم 2 پلیئر لیتے ہیں. تو اس کے لیے صرف کرکٹ کے ٹرائل ہو رہے ہیں, اے بی ایس کے بعد فٹ بال کے ہوں گے, ایتھلیٹکس کے ہوں گے, ہاکی کے ہوں گے, تو ہر ڈسپلن میں 2 پلیئر ہم سلیکٹ کرتے ہیں. اچھا عابدکمال صاحب یہ بات ہے, یہ بتائیے کہ یہاں پہ مطلب وہ ٹائمنگ جو ہے میرے خیال میں کسی نے کوئی پابندی نہیں رکھی, کوئی خیال نہیں رکھا, تو اس کی کیا وجہ نہیں؟ ہم نے تو ٹائم دیا ہوا تھا, 9 بجے کا ہم نے ان کو ٹائم دیا ہوا تھا, اور انتظار کرتے ہیں لڑکے لیٹ آ جاتے ہیں. اچھا یہ بتائیے کہ آپ سپیرینس کالج کے ڈائریکٹر اسپورٹس ہیں, آپ کی کالج سے کوئی ایسا پلیئر جو جنہوں نے بڑا نام روشن کیا ہے ملک کا؟ ہمارا جو ہے کرکٹ میں عمر گل, ہمارا ہم نے سلیکشن اس کی تھی, اور آج کل ہمارے مطلب پاکستان ٹیم کے وہ پلیئر ہیں. تو یہ ہمارے لیے, تو ہم یہ پلیئرز کو ہماری یہی میسج ہے کہ محنت کریں, شارٹ کٹ پہ نہ آئیں اور سفارش نہ کریں, برائے مہربانی محنت سے آئیں. سفارش مفارش موبائل میرا بند ہوتا ہے, اور یہ جو ہے نا اپنی محنت سے آئیں, محنت سے جو پلیئر ہوگا بالکل بے شک آپ ہوں گے سلیکشن آپ کی. ڈی پی صاحب ہمارے جو لیجنڈ کرکٹر ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے کل, عبد القادر صاحب کی, ان کے بارے میں کوئی میسج دیں گے آپ؟ ان کے لیے ہم دعا کریں گے جی, بڑا زبردست ہمارا ایک سرمایہ تھا عبد القادر صاحب, اللہ اس کی مغفرت نصیب کرے اور ان کو جنت نصیب کرے. جیسے کہ آپ نے ڈی پی صاحب کی باتیں سنی, ڈی پی صاحب نے بھی ایک ایڈوائس دی ہے تمام پلیئرس کو کہ وہ محنت کرے اور محنت کر کے آئیں. شکریہ.